السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال پوچھا جاتا ہے کہ کیا مردے سلام کا جواب دیتے ہیں کہ نہیں. تو جناب اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ قبر والے سنتے بھی ہیں اور جواب بھی دیتے ہیں. اچھا میں اس ضمن میں پہلے آپ کے سامنے کچھ قرآنی آیات رکھنا چاہتا ہوں اور پھر احادیث مبارکہ تاکہ بات واضح ہو جائے. اللہ رب العزت کا ارشاد پاک قرآن کریم میں موجود ہے اور جس میں نبیوں کا اپنی قوم سے خطاب موجود ہے کہ ان کے ختم ہو جانے کے بعد ان نبیوں نے اپنی قوم سے خطاب کیا. وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ وَلَكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ. تو صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم بے شک میں نے تمہیں اپنے رب کی رسالت پہنچا دی اور تمہارا بھلا چاہا مگر تم ہی خیر خواہی کو پسند کرنے والے نہ تھے. اسی طرح شعیب علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے کہا وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي. تو شعیب علیہ السلام نے بھی ان سے کہا کہ میری قوم میں تمہیں رب کی رسالت پہنچا چکا. اچھا ان آیتوں سے معلوم ہوا کہ صالح علیہ السلام اور شعیب علیہ السلام نے ہلاک شدہ قوم پر کھڑے ہو کر ان سے باتیں کی. اسی طرح جیسے قرآن کریم میں آتا ہے کہ انبیاء کرام جو پہلے گزر چکے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے پوچھیں, اللہ اکبر, اب ان سے پوچھیں سے کیا مراد ہے؟ اب وہ تو ظاہری حیات میں موجود نہیں ہیں, وہ تو نبی گزر چکے ہیں, ان کی قوم نے ان پر تہمت لگا کر ان کے نام سے اب شرک کر رہے ہیں. تو ان نبیوں سے پوچھیں کا کیا مطلب ہے؟ وہ جواب دیتے ہیں تو پوچھیں نا. تو یہاں پر انبیاء سے بھی سوال جواب کا معاملہ سامنے آ گیا. اچھا احادیث نبوی بھی موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بدر کے مقتول کافروں سے پکار کر فرمایا کہ بولو میرے تمام فرمان سچے تھے یا نہیں. فاروق اعظم نے عرض کیا کہ بے جان مردوں سے آپ کلام کیوں فرماتے ہیں؟ تو فرمایا وہ تم سے زیادہ سنتے ہیں. تو یہاں صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سوال کرنا بھی ایک حکمت ہے کہ ہمارے لیے یہ معاملہ بالکل کھل گیا. یہ بخاری شریف کی کتاب الجنائز کی روایت ہے. اچھا اسی طرح ایک روایت میں ہے کہ دفن کے بعد جب زندے واپس ہوتے ہیں تو مردے ان کے پاؤں کی آہٹ سنتے ہیں. یہ مکاشفت القلوب میں آتی ہے. اچھا اسی طرح ایک اور روایت آتی ہے کہ جب مسلمان مرتا ہے تو اس کی راہ کھول دی جاتی ہے جہاں چاہے جائے. شرح الصدور میں آتی ہے باب فضل الموت کے ضمن میں. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص ایسے کی خبر قبر پر گزرے جسے دنیا میں پہچانتا تھا اور اس پر سلام کرے تو وہ مردہ اسے پہچانتا ہے اور اس کے سلام کا جواب دیتا ہے. یہ تاریخ بغداد میں یہ روایت آتی ہے, حدیث نمبر 3175 جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 9899. اسی طرح صحیح مسلم میں حضرت بریدہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو تعلیم دیتے تھے کہ جب قبروں کے پاس جائیں تو یہ کہیں کہ السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وانا انشاء اللہ بکم لاحقون نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ. اب یہ تمام سلام کرنے کا اور دعا دینے کا اور یہ تمام گفت و شنید کرنے کا کیا مقصد اگر وہ سنتے نہیں؟ صحیح مسلم کی کتاب الجنائز کی روایت ہے, السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وانا انشاءاللہ بکم لاحقون نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ. پھر سنن ابن ماجہ میں بھی آتی ہے کہ اے قبرستان والے مومنوں اور مسلمانوں تم پر سلامتی ہو اور انشاءاللہ اللہ عز و جل ہم تم سے آ ملیں گے اللہ کے حکم سے, ایک وقت آئے گا اور ہم اللہ عز و جل سے اپنے لیے اور تمہارے لیے عافیت کا سوال کرتے ہیں. اچھا ترمذی میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ میں قبور کے پاس سے گزرے تو ادھر کو منہ کر کے یہ فرمایا السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا انتم سلفنا ونحن بالاثر.
یہ سنن ترمذی کی روایت ہے کتاب الجنائز میں کہ اے قبرستان والو تم پر سلامتی ہو، اللہ عز و جل ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے، تم ہم سے پہلے چلے گئے اور ہم تمہارے پیچھے آنے والے ہیں۔ اچھا دوسری روایت میں یہ الفاظ آتے ہیں کہ دفن کے بعد جب زندہ واپس ہوتے ہیں تو مردے ان کے پاؤں کی آہٹ سنتے ہیں، مکاشفت القلوب میں روایت آتی ہے۔ اچھا پھر امیر المومنین مولا علی کرم اللہ وجہ کا قبر والوں کو سلام کرنا، یہ روایات بھی موجود ہیں۔ پھر حضرت سعید ابن مسیب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ کے ساتھ مدینہ منورہ کے قبرستان جنت البقیع میں گئے تو آپ نے قبروں کے سامنے کھڑے ہو کر بآواز بلند فرمایا کہ اے قبر والوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، کیا تم لوگ اپنی خبریں ہمیں سناؤ گے یا ہم تم لوگوں کو تمہاری خبریں سنائیں؟ اس کے جواب میں قبروں کے اندر سے آواز آئی وعلیک السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا امیر المومنین رضی اللہ عنہ، آپ ہی ہمیں یہ سنائیے کہ ہماری موت کے بعد ہمارے گھروں میں کیا کیا معاملات ہوئے۔ مولا علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ اے قبر والوں تمہارے بعد تمہارے گھروں کی خبر یہ ہے کہ تمہاری بیویوں نے دوسرے لوگوں سے نکاح کر لیا اور تمہارے مال و دولت کو تمہارے وارثوں نے آپس میں تقسیم کر لیا اور تمہارے چھوٹے چھوٹے بچے یتیم ہو کر در بدر پھر رہے ہیں اور تمہارے مضبوط اور اونچے اونچے محلوں میں تمہارے دشمن آرام اور چین کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اس کے جواب میں قبروں میں سے ایک مردے کی یہ دردناک آواز آئی کہ یا امیر المومنین رضی اللہ تعالی عنہ ہماری خبر یہ ہے کہ ہمارے کفن پرانے ہو کر پھٹ چکے ہیں اور جو کچھ ہم نے دنیا میں خرچ کیا تھا اس کو ہم نے یہاں پا لیا ہے اور جو کچھ ہم دنیا میں چھوڑ آئے تھے اس میں ہمیں گھاٹا ہی گھاٹا اٹھانا پڑا ہے۔ اب اس میں بہت ساری باتیں غور کرنے کی ہیں کہ وہ وہاں پر ہیں اور گفت و شنید ہو رہی ہے آپس میں، جو کہا جا رہا ہے وہ سن رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، جواب بھی دے رہے ہیں، ساتھ ساتھ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر المومنین بھی جانتے مانتے پہچانتے خطاب کر رہے ہیں۔ تو حجت اللہ علی العالمین کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 863 پر یہ آتی ہے۔ اچھا اس روایت سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب بندوں کو یہ طاقت و قدرت عطا فرماتا ہے کہ قبر والے ان کے سوالوں کا بآواز بلند اس طرح جواب دیتے ہیں کہ دوسرے حاضرین بھی سن لیتے ہیں، یہ بھی اس میں ایک پہلو نکلتا ہے۔ مگر قبر کے اندر سے مردوں کی آوازوں کو سن لینا یہ عام انسان کے بس کی بات نہیں۔ یہاں تو مولا علی کا ذکر ہو رہا ہے، یہ تو خاصان خدا کا خاصہ ہے اور خاصہ ہے ان کا جن کو اس کی اللہ کی طرف سے یہ کرامت عطا ہوتی ہے۔ اچھا اسی طرح شہادت کے بعد حضرت طلحہ بن عبید اللہ ان کا بدن صحیح سالم رہا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، جس کو اللہ تعالیٰ شہادت کے مرتبے پر فائز کرے۔ تو حضرت طلحہ بن عبید اللہ سے متعلق کتاب عشرہ مبشرہ کے صفحہ نمبر 245 پر ایک واقعہ آتا ہے کہ آپ کی قبر مبارک جہاں پر تھی نا تو وہ ڈھلان پر تھا، نشیب پر تھا، تو وہاں بارش کا پانی اندر رستا تھا۔ تو ایک شخص کو بار بار متواتر خواب آیا، آپ نے اپنی قبر کو بدلنے کا اسے حکم دیا، چنانچہ وہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا اور آپ سے اس خواب کو بیان کیا تو آپ نے 10,000 درہم میں ایک صحابی کا مکان خرید کر اس میں قبر کھودی اور حضرت طلحہ کو وہاں پر منتقل فرمایا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کافی مدت گزر جانے کے باوجود آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا جسم جو ہے سلامت بھی تھا اور بالکل تر و تازہ بھی تھا۔ تب غور فرمائیے کہ کچی قبر جو پانی میں ڈوبی رہتی تھی ایک مدت گزر جانے کے باوجود ایک ولی اور شہید کی لاش خراب نہیں ہوئی، تو سوچو انبیاء کرام کا کیا عالم ہوگا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کہ جس لیے تو حضور نے فرمایا کہ ان اللہ حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء، مشکات شریف کی روایت ہے کہ اللہ نے انبیاء کرام کے جسموں کو زمین پر حرام فرما دیا ہے کہ زمین ان کو کھائی نہیں سکتی۔ اسی طرح اس روایت سے اس مسئلے پر بھی روشنی پڑتی ہے کہ شہداء کرام اپنے لوازم حیات کے ساتھ اپنی اپنی قبروں میں زندہ ہیں، کیونکہ اگر وہ زندہ نہ ہوتے تو قبر میں پانی بھر جانے سے ان کو کیا تکلیف ہوتی بھائی۔ اسی طرح اس روایت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ شہداء کرام خواب میں آ کر زندوں کو اپنے احوال و کیفیات سے بھی متعلق کرتے رہتے ہیں، کیونکہ خدا تعالیٰ نے ان کو یہ قدرت عطا فرمائی ہے کہ وہ خواب یا بیداری میں اپنی قبروں سے نکل کر زندوں سے ملاقات اور گفتگو کر سکتے ہیں۔ اب غور فرمائیے کہ جب شہیدوں کا یہ حال ہے اور ان کی جسمانی حیات کی یہ شان ہے تو انبیاء کا کیا مقام ہوگا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حضرت فاطمہ خزاعیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ ایک دن حضرت سید الشہداء جناب حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار اقدس کی زیارت کے لیے گئیں
اور میں نے قبر منور کے سامنے کھڑے ہو کر السلام علیکہ یا عم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا تو آپ نے بآواز بلند قبر کے اندر سے میرے سلام کا جواب دیا جس کو میں نے اپنے کانوں سے سنا۔ اسے حجت اللہ میں بھی روایت کیا گیا ہے امام بحقی کے حوالے سے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 863۔ اسی طرح حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر مبارک میں جب نہر کا پانی آ گیا تھا تو اس میں کھدائی کے دوران ایک پھوڑا غلطی سے لگنے کی وجہ سے، حالانکہ کتنا عرصہ گزر چکا تھا، خون نکل آیا۔ یہ طبقات ابن سعد میں یہ روایت موجود ہے اور کئی کتب میں موجود ہے، حجت اللہ کی جلد نمبر 2 صفحہ 864 پر بھی موجود ہے۔ اور سینکڑوں واقعات ہیں، یعنی اتنے واقعات ہیں کہ جتنے میں نے بیان کر دیے نا اس سے بھی زیادہ واقعات اور ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ اس سے یہ تمام مسائل آپ کے سامنے واضح ہو گئے ہوں گے۔ مجھے مزید اس پہ ایویڈنسز پرووائڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے تاکہ درس بہت زیادہ طویل نہ ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔